بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں مہر میرا پاکستان یوٹیوب چینل اور میں ہوں قیصر موہن. سب سے پہلے مہر میرا پاکستان یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن کا بٹن ہے وہ بھی دبا دیں تاکہ میں جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ سکے. یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو ہے. میں باہر نکلا ہوں, گیا تھا میں دکان پہ جہاں پر میں کام کرتا ہوں, وہاں پر مجھے ایک کام تھا تو شاپنگ کرنے نہیں گیا جہاں پر میں کام کرتا ہوں تو وہاں پر گیا تھا ایک کام تھا. تو تھوڑی سی اپڈیٹ دیتا ہوں آپ کو یہاں پر اسپین میں کیا حالات ہیں. تو پہلے نمبر پر آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہاں پر کتنی ویرانگی ہے. تھوڑا سا آپ کو ماحول دکھاتا ہوں باہر کا. یہ جو گلی کی ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے یہ اس گاؤں کی سب سے مین گلی ہے. یہاں پر اتنا زیادہ رش ہوتا ہے رات کے ٹائم بھی. اگر کسی اور گلی میں کوئی بندہ نہیں تو یہاں پر کوئی نہ کوئی آپ کو ضرور مل جائے گا. یہ رش والی گلی ہے, لیکن آپ نے دیکھا ہے جیسا کہ ویڈیو میں نہ کوئی گاڑی ہے نہ کوئی انسان ہے اور یہاں پر بھی کوئی نہیں ہے دوسری گلیوں میں بھی. تو یہاں پر کرفیو نہیں لگا, لیکن فلپائن میں میں نے سنا ہے کہ ایک شخص کو گولی مار دی گیا, وہ باہر نکلا ہے, وہاں پر کرفیو لگا ہے. بولا گیا ہے ان کے صدر نے بولا ہے کہ جو بھی بندہ کرفیو کی خلاف ورزی کرے گا اس کو گولی مار دی جائے گی. اور بارسلونا دوست بتا رہے ہیں 600 یورو جرمانہ ہے, تو اٹلی میں بھی جرمانہ ہے جو باہر نکلے. لیکن یہاں پر ہمارے شکر الحمدللہ کرفیو نہیں, لیکن لوگ خود ڈر کے باہر نہیں نکل رہے. اس گاؤں میں کوئی کیس ابھی تک ریکارڈ نہیں ہوا, اللہ کرے نہ ہی ہو. تو تقریباً 130,000 لوگوں کو کرونا وائرس ہو گیا اسپین میں. تو امریکہ یو ایس اے میرا خیال ہے 300,000 سے بھی اوپر چلا گیا ہے. تو کافی زیادہ معاملات زندگی جو ہے نا یورپ میں متاثر کی ہے کرونا وائرس نے. پارک سنسان ہیں, گلیاں سنسان ہیں, مارکیٹیں سنسان ہیں, ہر چیز سنسان ہے. تو معاملات زندگی ٹھپ ہو کے رہ گئے. اللہ پاک سے دعائے, اللہ پاک کرم کرے, خاص رحم کرے پوری دنیا پر, یہ جو آفت آئی ہے اس کو ختم کر دے. تو یہ تھوڑی سی آپ کو اپڈیٹ دینی تھی اور دکھانا تھا کہ یہاں پر کوئی بندہ باہر نہیں نکل رہا کرفیو کے بنا. کرفیو نہیں ہے لیکن ایسے لگ رہا ہے جیسے کرفیو ہے. دن بہ دن 6,000-7,000 بندہ ڈیلی کا بڑھ رہا ہے. اللہ پاک رحم کرے اور یہ چیز, یہ بیماری ختم ہو جائے اس دنیا سے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور کومنٹ کر کے اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں. انشاءاللہ زندگی رہی تو کسی اور ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت. اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.